کوئی کسی لیبارٹری میں آج تک کسی نے بنا کے دکھایا؟ آپ جاپان کے سائنسدانوں کے پاس گھاس لے جائیں, کہیں کہ اس سے آپ خون بنا کے دکھائیں, کہیں گے نہیں ہو سکتا بھائی. بھینس لاؤ گے تو بنا دیں گے, گائے لاؤ گے تو بنا دیں گے, وہ کھائے گی اور اس سے بلڈ بھی بنے گا, اس سے گوبر بھی بنے گا. اور بالکل دو متضاد چیزوں کے درمیان سے ایک الگ متضاد چیز نکلتی ہے, لبنن خالصن. فرمایا ایسا دودھ نکالتے ہیں خالصن جس میں نہ گوبر کی بدبو نہ خون کی بدبو, نہ گوبر کی رنگت نہ خون کی رنگت. یہ تو اس کا ظاہری طور پر تمہیں رنگ اور ذائقہ نظر آ رہا ہے, مزے کا کتنا ہوتا ہے, سائغ للشاربین, پینے والوں کے حلق میں پھسلتا چلا جاتا ہے وہ, اتنا مزہ آتا ہے دودھ پینے میں. لیکن افسوس کہ اب لوگوں کو دودھ پینے میں مزہ نہیں آتا, چائے پینے میں مزہ آتا ہے, اب گٹکے کھانے میں مزہ آتا ہے, اب تمباکو میں, نسوار میں, سگریٹ میں مزہ آتا ہے. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کا سب سے پہلا وبال اس کی عقل پہ پڑتا ہے, بے عقلی کے کام شروع کر دیتا ہے, اور فطرت کیا ہو جاتی ہے, چینج. دودھ اتنی مزیدار غذا تھی, اس میں پتی ڈال کے بیڑا غرق کر دیا اس کا, کیا کر دیا, بیڑا غرق. دودھ میں جو کیلشیم ہے نا, ایک حکیم نے بتایا کہ آپ 40 کلو دودھ لو, اس میں ایک چمچہ بھر کے پتی کا ڈال دو, ایک من دودھ میں, اس میں سارا کیلشیم ختم ہو جائے گا. تو یہ جو ایک پیالی چائے میں جب آپ, یا چار پانچ پیالی چائے میں جب ایک چمچہ پتی ڈال کے پیئیں گے, تو وہ آپ کی ہڈیوں کا کیلشیم کیا کرے گی, بولو نا بھائی, خراب کرے گی. پی رہے ہیں صبح شام. ایک صاحب نے مجھے کہا کہ حضرت چائے کا کوئی متبادل بتائیں تو میں چائے چھوڑوں. ہر چیز کا آلٹرنیٹ ہوتا ہے نا, سودی بینک کا آلٹرنیٹ آ گیا بھائی, اسلامی بینک, ٹھیک ہے نا, زنا کا آلٹرنیٹ ہے نکاح. تو انہوں نے کہا چائے کا آلٹرنیٹ کیا ہے, بعض لوگ بتاتے ہیں یہ کھا لو, یہ پی لو, یہ کر لو, میں نہیں بتاتا. چائے کا آلٹرنیٹ کی ضرورت کیوں پیش آئی آپ کو, چائے کی ضرورت پڑتی ہے جب آپ دماغ میں تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں, ایسا ہی ہے نا, تو تھکاوٹ کا علاج کیا ہے, سو جاؤ. رہنے دو بھائی, تھکاوٹ کیوں ہو رہی ہے, تھک گئے نا کام کرتے کرتے, دماغی کام کرتے کرتے تھک گئے ہو تو دماغ کو راحت دو, آنکھیں بند کر کے لیٹ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے. اور اگر کسی کمزوری سے تھکاوٹ ہو رہی ہے تو دیکھو اپنا بلڈ ٹیسٹ کرواؤ, خون کی کمی ہے تو ایسی چیزیں کھاؤ تاکہ خون پیدا ہو. وہ تمام کام نہیں کرتے. تھکاوٹ اگر کسی کو سارا دن محسوس ہو رہی ہے, اس کا مطلب کوئی بیماری ہے اس کو. ایک تو تھکاوٹ ہوتی ہے نیند کی کمی سے, اس کا علاج کیا ہے, بھائی نیند پوری کرو اپنی. اور ایک تھکاوٹ ہوتی ہے کمزوری سے, تو اس میں کمزوری کا علاج کرنے کی کوشش کرو. کیفین اس کا علاج نہیں ہے کہ آپ, کیفین یہ کرتی ہے کہ جیسے ہمارے حضرت ایک مثال دیا کرتے تھے, گدا چلتے چلتے تھک جائے, اب وہ کہہ رہا ہے مجھے تھوڑا آرام کرنے دے, آپ نے ایک چابک لگائی اور اس کو اچھال دیا, وہ وقتی طور پر تو بھاگے گا لیکن تھوڑے دنوں کے بعد اس کی باڈی ختم ہو جائے گی. اب دیکھیں عمریں کتنی کم ہو گئی ہیں, ہم چائے پی پی کے اپنے آپ کو بلڈ کا سرکولیشن بڑھاتے ہیں, یہ مصنوعی طور پر بڑھایا جا رہا ہے, پھر آہستہ آہستہ کام کرتے کرتے ایک دن کیا آتا ہے, ختم ہو جاتے ہیں عمر.